मसरूफ आओप का होने जा रही है अंजुमन, हमारी मेहमान अंजुमन, अंजुमन हैदरी मोहम्मदाबाद गोना, उनके मेहमान से गुजारिश है कि माई के पास आए और नौहे मातम का आगाज करें। इसके बाद अंजुमन गोंचे नासरोजा जो हमारी मुकामी अंजुमन है, मेजबान अंजुमन, उनके भी मेम्बरान से गुजारिश है कि वो भी आमादा रहेंगे नौहे मातम पेश करने के लिए। दास्ता का मातम है, तू बरी दास्ता का मातम है, तू बरी दास्ता का मातम है, तू बरी दास्ता का मातम है, दास्ता का मातम है, बड़ी दास्ता का मातम है, भरी दास्ता का मातम है, दास्ता का मातम है, बड़ी दास्ता का मातम है, हाय तशनगी के निशा का मातम है, बड़ी दास्ता का मातम है, हाय तशनगी के निशा का मातम है, बेसबब ये नहीं है सीना जने, बेसबब ये नहीं है सीना जने, बेसबब ये नहीं है सीना जने, हाय दीन के पासबां का मातम है, तू बरी दास्ता का मातम है, हाय दिल लरज जाएगा सदा सुन कर, समाज सुनेगी जो हजरत, हाय दिल लरज जाएगा सदा सुन कर, हाय आबिदे नातवा का मातम है, हाय हुरमुला ने जिसे शहीद किया, हाय हुरमुला ने जिसे शहीद किया, ये उसी बेजुबा का मातम है, हरम है खाक पे बैठे हुए बरहना सरे हुसैन तड़पता
ہے نو کے نیزا پر سر سماعت فرمائے گا تصور شرط ہے ایک ایک گھنٹے سر حسین تڑپتا ہے نو کے نیزا پر سر تصور تڑپتا ہے نو کے نیزا پر سر حسین تڑپتا ہے نو کے نیزا پر سر حسین تڑپتا ہے نو کے نیزا پر نصیب ان کو نہ محمل ہے اور نہ ہے چادر سر حسین تڑپتا ہے نو کے نیزا پر سر تصور شر جہاں تڑپتا ہے نو کے نیزا پر سر حسین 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 تڑپتا ہے نو کے نیزا پر تباہ حال مدینے کی شاہزادی ہیں رسن میں جکڑی محمد کی سب نواسی ہیں تباہ حال مدینے کی شاہزادی ہیں رسن میں جکڑی محمد کی سب نواسی ہیں حسین دیکھے بھلا کیسے حشر کا منظر سر حسین تڑپتا ہے نو کے نیزا پر توجہ چاہتا ہوں تصور شرط تڑپتا ہے نو کے نیزا پر تڑپ رہی ہے سکینہ زمین پشیدہ سے گزر رہے ہیں یہ لمحے بہت قیامت کے تڑپ رہی ہے سکینہ زمین پشیدہ سے گزر رہے ہیں یہ لمحے بہت قیامت کے ہوا ہے پانی سے سیراب ظلم کا لشکر سر حسین تڑپتا ہے نو کے نیزا پر سر حسین تڑپتا ہے نو کے نیزا پر انہیں کی بیٹیاں مقتل میں ہو گئی ہیں اسیر وہ جن کے واسطے آئی ہے آیا تطہیر انہیں کی بیٹیاں مقتل میں ہو گئی ہیں اسیر وہ جن کے واسطے آئی ہے آیا تطہیر انہیں کے سر پہ مایا سر نہیں ہے ایک چادر سر توجہ چاہتا ہوں تصور شرط جہاں جاؤں ادھر نیزا پر سر حسین تڑپتا ہے نو کے نیزا پر سجایا جاتا ہے بازار آ رہے ہیں حرم تماشا دیکھ رہے ہیں تمام اہل ستم سجایا جاتا ہے بازار آ رہے ہیں حرم تماشا دیکھ رہے ہیں تمام اہل ستم ہے سر جھکائے ہوئے اپنا زینب مضطر سر حسین تڑپتا تصور شاہ جہاں حضرت سر حسین تڑپتا ہے نو کے نیزا پر حرم ہے خاک پہ بیٹھے ہوئے برہنا سر سر حسین تڑپتا ہے نو کے نیزا پر
ایک قدم ہو گیا ہے اب دشوار، سنبھالے توق بھلا کیسے عابد بیمار، بڑھانا ایک قدم ہو گیا ہے اب دشوار، ہے کربلا سے بہت دور شام کا یہ سفر، سر حسین تڑپتا ہے لوک نیزا پر، سر حسین تڑپتا ہے لوک نیزا پر، حرم ہے خاک پہ بیٹھے ہوئے برہنا سر، سر آخری بند سوال پہ ادارہ آخری بند، سر حسین تڑپتا ہے لوک نیزا پر، ہے سر شہید کا نیزے پہ جسم مقتل میں، بطول روتی ہے کربو بلا کے جنگل میں، ہے سر شہید کا نیزے پہ جسم مقتل میں، بطول روتی ہے کربو بلا کے جنگل میں، سکون پائے بھلا کیسے زینب مضطر، سر حسین سر حسین تڑپتا ہے لوک نیزا پر، ہے کتنی درد میں ڈوبی یہ داستان عباس، تمام جن بشر بھی ہے نوح خواب، ہے کتنی درد میں ڈوبی یہ داستان، تمام جن و بشر بھی ہے نوح خواب، بپا ہے حشر اے معیار عرش اعظم پر، سر حسین تڑپتا ہے نوک نیزا پر، یا سکینہ سیدہ یا سیدہ یا سکینہ یا سیدہ یا سکینہ سیدہ یا سیدہ یا سکینہ یا سیدہ یا سکینہ یا سیدی یا عباس یا سیدی یا عباس مالک عالم عباس سقائے حرم عباس، ہائے سکینہ ہائے پیاس، لیا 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 یا حسین، ہلو ہلو، نوازش کے حسین ادا کرتے ہوئے ہمارے مہمان انجمن حیدری محمد آباد گھونا مئو۔